ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام احباب مل کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمائیں الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيد يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيد يا رحمة للعالمين اللہ رب العزت کا بے پایاں لطف و کرم اور احسان عظیم کے جس کی توفیق خاص سے آج ہم سب جامع مسجد حاضہ میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے جمع ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مالک کائنات مجھے حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. عزیزان گرامی قدر, سچ, سچائی, امانت, امانت داری, یہ ایک ایسی عظیم دولت ہے کہ جس انسان کو یہ دولت نصیب ہو جائے اس انسان کا زندگی میں کبھی بھی نقصان خسارہ نہیں ہو سکتا. اور اسی بات کی تائید میں قرآن کریم کی آیات بھی شامل ہیں اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اقوال افعال بھی شامل ہیں کہ انسان کے پاس سب سے بڑی دولت اس کا مال نہیں ہے بلکہ سب سے بڑی دولت اس کے پاس سچائی ہے. سچے سب سے بڑی دولت جو ہے وہ اس کے پاس امانت داری ہے. آج ہمارے معاشرے میں جب اس چیز کی اہمیت لوگوں نے بھلا دی تو ضرورت محسوس کی کہ ہم سب نے اپنے دولت ایمانی کو سنبھالنا ہے کہ ہمارے پاس اللہ رب العزت کا جو دین ہے یہ سچا دین ہے, اور جو دین سچا ہے تو اس نے ہمیں سچائی بتائی ہے, اور سچائی کی اہمیت کو آج ہم اس حوالے سے ڈسکس کریں گے. اگر وقت بچا تو امانت داری کو دیکھیں گے, نہیں تو انشاءاللہ العزیز اگلے جمعۃ المبارک میں امانت داری کا بیان ہوگا. آج ہمارا فوکس جو ہے وہ سچائی کے اوپر ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو, اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو, وکونوا اور ہو جاؤ مع الصادقین سچوں کے ساتھ. اب یہاں پر اللہ رب العزت نے حکم دیا اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. پہلی چیز, اللہ تعالیٰ نے انسانیت سے, کل انسانیت سے خطاب نہیں فرمایا بلکہ انسانوں میں سے سب سے عظیم لوگ جو ایمان والے ہیں ان کا ذکر کیا اور ان کو حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے. اور اگلا حکم تو دیا, فرمایا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب ذہن میں سوال آتا ہے, مالک کائنات حکم یہ بھی ہو سکتا تھا اے ایمان والو سچ بولا کرو, لیکن حکم کیا دیا سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے, پتہ یہ چلا کہ جو سچوں کے ساتھ ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ صحبت کا رنگ چڑھتا ہے. تم جھوٹوں کی صحبت اختیار کرو گے تو جھوٹے بنو گے, ناپاک لوگوں کی صحبت اختیار کرو گے تو ناپاک بنو گے, اور سچوں کی صحبت اختیار کرو گے تو سچے بنو گے. تو اس لیے فرمایا اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرنا ہے اور سچوں کے ساتھ ہو جانا ہے, سچوں کے ساتھ ہو جانا ہے. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بھی صحبت کے حوالے سے کیا خوب کہا تھا کہ چنگے بندے دی صحبت ایویں جیویں دکان اتاراں, چنگے بندے دی صحبت ایویں جویں دکان اتاراں, سودا بھاویں مل نہ لئیے ہلے آن ہزاراں. فرماتے ہیں کہ دوستی اور صحبت ہو جائے اچھے بچے کے ساتھ, اچھے بندے کے ساتھ, سچے بندے کے ساتھ, تو پھر آپ بس مثال سمجھ لیں کہ آپ خوشبوؤں کی دکان میں آ گئے ہیں, اس کے ساتھ بات چیت کر لی, اس کے ساتھ بیٹھ گئے, تو وہ صحبت کا اثر اور رنگ ایسا چڑھے گا کہ آپ سے بھی خوشبوئیں آنا شروع ہو جائیں گی.
ابھی آپ نے اس سے کچھ خریدا نہیں ہے، بس بات کی ہے اور اس کے ساتھ صحبت اختیار کی ہے، سنگت اختیار کی ہے۔ اور پھر آگے فرماتے ہیں کہ برے بندے دی صحبت ایویں جویں دکان لوہارا، کپڑے باویں کنج کنج بئیے چنکا آن ہزارہ۔ تو بس بیٹھ جانے سے جو چنگاریاں ہیں، اس کے شعلے ہیں، وہ کپڑوں پر گریں گے، آپ کو بھی نقصان پہنچائیں گے، آپ کے کپڑوں کو بھی نقصان پہنچائیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ آپ کہیں گے تو ہم نے تو لوہار کا کام نہیں کیا، لیکن کیا ہے کہ تم نے اس کی صحبت اختیار کی ہے، تمہاری دوستی برے بندے کے ساتھ تھی، جھوٹے بندے کے ساتھ۔ تو اپنی دوستی اور سنگت اور سچائی والوں کے ساتھ، جو سچے لوگ ہیں، ان کے ساتھ کرنے کا اللہ رب العزت نے ہم سب کو حکم دیا ہے۔ اب حدیث مبارکہ کی روشنی میں اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں کہ مومن کی مثال اور مومن کون ہوتا ہے۔ حدیث پاک کی روشنی میں حضرت صفوان بن سلیم رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، موطا امام مالک کی حدیث پاک ہے، 3630 نمبر حدیث ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا مومن بخیل کنجوس ہو سکتا ہے؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، ہاں ممکن ہے کہ وہ کنجوس ہو جائے۔ پھر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ فرمایا، ہاں ممکن ہے، ضروری نہیں کہ بزدل ہو، لیکن ممکن ہے کہ وہ بزدل ہو جائے۔ پھر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا مومن کبھی جھوٹ بول سکتا ہے؟ تو فرمایا، نہیں، مومن کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا، مومن جب بولے گا تو سچ بولے گا۔ تو مومن کی تعریف اور مومن کے حوالے سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی تعریف کی، فرمایا کہ مومن ہوتا ہی وہی ہے جو ہمیشہ سچ بولے۔ تو جھوٹ بولنا یہ نفاق کی علامت ہے، یہ منافق ہونے کی علامت ہے۔ تو اس لیے فرمایا کہ ہمیشہ مومن سچ بولتا ہے۔ اب آئیے اسی بات کو آگے لے کے چلتے ہوئے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے ہم کچھ پہلو دیکھتے ہیں کہ جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام کہ ساری زندگی میں ہمیں سچائی ہی سچائی نظر آتی ہے، صداقت ہی صداقت نظر آتی ہے، اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی نبی کو مبعوث نہیں کیا مگر سچا اور امانت دار بنا کر۔ جو نبی بھی آیا ہے، اس نے سچائی بیان کی ہے، وہ سچا ہوا ہے اور وہ امین ہوا ہے، امانت دار ہوا ہے۔ اور قرآن کریم کی ہم آیت اٹھا کر دیکھتے ہیں، جگہ جگہ پر ملے گا، انی رکم رسول امین، کہ بے شک میں تمہارے درمیان امین رسول، امانت دار پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو جگہ جگہ پر امانت کا ذکر ملے گا، جگہ جگہ پر سچائی کا ہمیں ذکر ملے گا۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام 40 سال کی عمر مبارک ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر لوگوں کو بلاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، لوگ آتے ہیں۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے پوچھا، لوگوں تم نے مجھے کیسا پایا؟ اب بڑے بڑے کفار بھی موجود ہیں، سب نے کہا، انت الصادق الامین، آپ سچے ہیں اور امانت دار ہیں۔ اچھا، اگر ہم باقی انبیاء علیہم السلام کی زندگی کا مطالعہ کریں تو ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جب انہوں نے دعوی نبوت کیا تو کوئی نہ کوئی معجزہ دکھایا، کوئی نہ کوئی معجزے والی بات کی، معجزہ دکھایا، کسی کو عصا مبارک دے دیا، مردے زندہ کرنے کا دے دیا، تو سارے کے سارے معجزات عطا فرمائے، وہ معجزات جا کے لوگوں کو دکھاتے اور لوگ ایمان لے کر آ جاتے۔ لیکن جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے دعوی نبوت فرمایا، اعلان نبوت فرمایا، تو رب کی توحید کو منوانے کے لیے جس چیز کو سامنے لوگوں کے پیش کیا، وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سچائی تھی اور امانت داری تھی۔ کہ وہ جہالت کا دور تھا کہ جب باپ اپنے بیٹے پر یقین نہیں کرتا تھا، اعتبار نہیں کرتا تھا، بیٹا اپنے باپ پر یقین نہیں کرتا تھا، اعتبار نہیں کرتا تھا، لیکن سارے کے سارے لوگ متفق تھے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سچے بھی ہیں اور امانت دار بھی ہیں، اپنی امانتیں رکھوایا کرتے تھے۔ تو یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے، جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کی توحید کو منوانا تھا، نبوت کا اعلان فرمایا، تو سب سے پہلے اپنی ذات کو اور اپنی سیرت کو لوگوں کے سامنے پیش کیا، لوگوں مجھے تم سچا بھی جانتے ہو، امانت دار بھی جانتے ہو، تو پھر یاد رکھنا اللہ بھی ایک ہے۔ اچھا، یہ دعویٰ سننے کے بعد، اعلان نبوت سننے کے بعد، لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، لوگوں نے کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ آپ سچے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولتے،
لیکن آپ جو تعلیم دے رہے ہیں ہم اس تعلیم کو نہیں مانتے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. کیوں؟ کہ ساری زندگی 40 سال کی زندگی کا عرصہ سب کے سامنے عیاں تھا, ظاہر تھا. تو فرمایا فقد لبستو فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون. ارے تمہیں عقل نہیں ہے, تمہیں شعور نہیں ہے, میں نے 40 سال کا عرصہ تمہارے درمیان گزارا ہے, تمہیں ابھی بھی عقل نہیں آ رہی کہ تم کس طرح کی باتیں کر رہے ہو کہ سچا بھی کہتے ہو اور بات بھی نہیں مان رہے. تو پھر یہ سچائی سامنے رکھی. اچھا, اس کے بعد جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 25 سالہ زندگی کو ہم دیکھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک 25 سال ہے, سب آپ کو امانت دار اور سچا جانتے ہیں. حضرت خدیجہ ملکۃ العرب ہیں, عرب کی بہت بڑی تاجر خاتون ہیں, اور بہت زیادہ اور عرب کے سارے لوگ آپ کو اس حوالے سے مانتے ہیں. لیکن جب اعتبار کرنے کی باری آئی تو سب سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتبار کیا, اور سچائی اور امانت داری کی وجہ سے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امانت داری اور سچائی کی شہرت لوگوں میں پھیل گئی تو آپ نے پیغام بھیجا کہ میں اپنی مال اور تجارت جو ہے وہ آپ کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں مضاربت کی صورت میں. مال میرا ہوگا, ایفرٹ آپ کی ہوگی, اور پھر منافع جو ہے وہ شیئر ہو جائے گا. آپ اپنے غلام میسرہ کو بتاتی ہیں کہ جاؤ اور محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ اور تجارت کا مال لے جاؤ, اور تجارت کی غرض یمن کی طرف قافلہ جاتا ہے. آپ جاتے ہیں, جب واپس آتے ہیں تو آپ اپنے غلام سے پوچھتی ہیں, دریافت کرتی ہیں کہ تم نے اس شخص کو کیسا پایا. اب وہ غلام کیا کہتا ہے؟ غلام کہتا ہے کہ میں بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ جا کر تجارت میں گیا ہوں, لیکن میں نے ان جیسا سچا اور امین نہیں دیکھا. آپ فرماتی ہیں سچائی کا عالم کیا تھا؟ تو وہ غلام کہتا ہے کہ جو مال بھی لوگوں کو بیچا ہے سب سے پہلے بتایا ہے کہ اس کے اندر کون کون سے عیب موجود ہیں, کون کون سے اس میں خصلتیں اور خصائص موجود ہیں, ہر چیز کو لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے کھول کھول کر, اور فرمایا اب تمہارا دل چاہتا ہے تو خرید لو. کہتے ہیں میں نے آج تک ایسا بندہ نہیں دیکھا جو اپنے مال کی عیب بھی بیان کر رہا ہو. خصلت تو ہر کوئی بیان کرتا ہے, خصلت بیان کرتا ہے, اس کی اسپیسیفیکیشن خصوصیات بیان کرتا ہے, لیکن عیب اپنے مال کا کوئی نہیں بیان کرتا. اس لیے کہ اگر عیب بیان کر دیے تو خریدے گا کون, اور میرا مال اور میرا سودا کیسے بکے گا؟ لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سچائی کو سامنے رکھ دیا, اور لوگ پھر اس طرح سے منافع کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے. اور یہی وجہ بنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نکاح کی, کہ ایسا شخص انہوں نے پسند کیا, نکاح کا پیغام بھیجا, جس کو پورا عرب کہتا تھا کہ آپ سچے بھی ہیں اور امین بھی ہیں. اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرما لیا, کفار ہوں یہودی ہوں سب کا اتفاق تھا اعلان نبوت کے بعد بھی کہ آپ سچے ہیں اور امانت دار ہیں. یہی وجہ تھی کہ جب آپ دیکھتے ہیں ہجرت ہو رہی ہے, کفار وہی یہودی وہی کفار وہی لوگ تھے جنہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اپنی امانتیں رکھوائی ہوئی ہیں, اور وہی لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو معاذ اللہ شہید اور قتل کرنا چاہتے ہیں, اور وہ جانتے بھی ہیں کہ یہ سچے رسول ہیں امین ہیں. تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کی رات میں کسی ایسے کا انتخاب کیا جو امین ہو, جو امانت دار ہو, جو سچا ہو, جو صدیق اکبر ہو. رات کا انتخاب کیا, فرمایا اے علی تم میرے بستر پر سوئے رہو, اے علی میرے بستر پر سوئے رہو, صبح اٹھ کر یہ امانتیں جو ہیں واپس کر آنا, یہودیوں کی امانتیں ہیں واپس کر آنا. تو اپنے بعد جس کو امین بنایا اور مقرر فرمایا وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جانشین کون ہیں؟ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم. تو یہ سچائی اور امانت داری یہ معیار ہے اسلام کا, یہ معیار ہے ایمان کا. اب اگلی بات کرتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی. چونکہ سیرت طیبہ کی بات ہو رہی ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ کے قریب سے گزر رہے تھے کہ دیکھا ایک قافلہ ہے, اس نے ایک جگہ پر پڑاؤ کیا ہوا ہے. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ گزر رہے ہیں, خریداری کا نیت اور ارادہ نہ تھا, لیکن قافلے والوں کا ایک اونٹ پسند آ جاتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس جاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اونٹ مجھے پسند آیا ہے, اور قیمت طے ہو جاتی ہے. قیمت جب طے ہوتی ہے, سارے لوگ قبیلے والے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے اقدس کی طرف دیکھی جا رہے ہیں
حضور علیہ الصلوۃ والسلام قیمت طے کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ چونکہ میں تجارت کی غرض سے تو آیا نہیں تھا، خریداری میں کرنے نہیں آیا تھا، بس گزر رہا تھا، تو مجھے اونٹ دے دو، شام کو میں لوگ بھیج دوں گا، تمہیں تمہارا پیسہ مل جائے گا۔ اب وہ ایگری ہو جاتے ہیں، وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ابھی نہیں جانتے، وہ ایگری ہو جاتے ہیں، رضامند ہو جاتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اونٹ لیتے ہیں اور واپس مدینۃ المنورہ میں چلے جاتے ہیں۔ اب پیچھے سے وہ قافلے والے غور سے دیکھی جا رہے ہیں، بس دیکھی جا رہے ہیں، تو بعد میں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب نظر آنا بند ہو گئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام دور چلے گئے اپنے مدینۃ المنورہ کی طرف، تو جب لوگوں نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اب نظر نہیں آ رہے، انہوں نے کہا یار ہمیں پتہ ہی نہیں لگا، وہ شخص ہم اس کو جانتے ہی نہیں، اگر اس نے ہم سے ادھار لیا ہے تو ہم نے تو اس کا مکان بھی نہیں پوچھا، ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ سچا ہے جھوٹا ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا۔ تو وہ ان کے ذہن میں یہ بات آئی، تو انہوں نے کیا کیا، ایک بات سامنے رکھی کہ ہم، ایک بندہ کہنے لگ گیا کہ میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں صرف اس کی آنکھیں دیکھی جا رہا تھا۔ ایک شخص کہتا ہے کہ میں تو بس آنکھیں دیکھ رہا تھا، دوسرا شخص کہتا ہے کہ میں تو صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لب اقدس دیکھی جا رہا تھا، مجھے خبر نہ تھی۔ سارے اپنے اپنے احوال کو بیان کرتے ہیں، ایک بندہ کہتا ہے یار کہیں وہ جھوٹ تو نہیں بول رہا تھا۔ ایک شخص نے کہا، تو اندر سے ایک خاتون بولتی ہیں وہ کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے۔ لوگ حیران ہوئے، کہنے لگے کہ آپ ان کو جانتی ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں میں جانتی تو نہیں ہوں، لیکن جب میں نے ان کے چہرے کی طرف دیکھا تو میرے دل نے یہ گواہی دی، یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یہ چہرہ کسی سچے کا ہی ہو سکتا ہے۔ اچھا اب یہ بات ہو جاتی ہے، سب خاموش ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے دل میں خوف تھا کہ پتہ نہیں آئیں گے کہ نہیں آئیں گے۔ رات کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام، شام ہوتی ہے، اپنے اصحاب کو بھیجتے ہیں، مال دے کر بھیجتے ہیں اور کھجوروں کا تحفہ دے کر بھیجتے ہیں، اور بھیجتے ہیں جا کر کہنا کہ وہ جو آپ سے صبح اونٹ لیا تھا اس کے پیسے ہیں اور تحفہ بھیجا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جاتے ہیں، قافلے والوں کو مال پیش کرتے ہیں، بطور تحفہ کھجوریں بھی پیش کرتے ہیں۔ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے آقا ہیں، انہوں نے صبح آپ سے اونٹ خریدا تھا، یہ اس کی رقم ہم واپس کرنے کے لیے آئے ہیں۔ جب یہ بات وہ سنتے ہیں، سب کے سب سنتے ہی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، سارے کے سارے کہتے ہیں ہمیں وہ کلمہ پڑھاؤ جو تمہارے نبی نے تم کو پڑھایا ہے، کہ اتنی صداقت کی بات، اتنی سچائی کی بات کہ آج کے دور میں ہم جانتے بھی نہیں تھے۔ ہم نے ادھار لیا اور ہمارے ہاں اصول یہ ہے کہ جب ہم کسی کو نہیں جانتے تو ادھار دیتے نہیں، اگر ادھار دیتے ہیں تو سب سے پہلے اس کا پتہ پوچھتے ہیں، اس کی تصدیق کرواتے ہیں، تب جا کر ادھار چیز دی جاتی ہے۔ لیکن یہاں پر پتہ بھی نہیں پوچھا، تصدیق بھی نہیں کی، بلکہ صرف زیارت رسول کی ہے، دل نے گواہی دے دی ہے۔ اور اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ المنورہ میں آتے ہیں، پہلی نظر دیکھتے ہیں، دل گواہی دینے لگ جاتا ہے، رأیت رسول وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ فرماتے ہیں میں یہودیوں کا بہت بڑا سردار تھا، بہت بڑا عالم تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام نشانیوں کو میں نے تورات میں پڑھ رکھا تھا، لیکن جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کا دیدار کیا میرا دل پکار اٹھا، میں نے جب دیکھا تو میرا دل نے گواہی دی، یہ کسی سچے نبی کا چہرہ ہو سکتا ہے، یہ کسی سچے نبی کا چہرہ ہے۔ اور آپ نے پھر وہ حدیث بیان کی، آپ فرماتے ہیں ایوہ الناس اطعموا الطعام واصلوا الارحام وصلوا باللیل ونیام تدخلون الجنۃ بسلام، کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بیان کرتے ہوئے سنا، لوگوں آپس میں سلام کو پھیلاؤ، غریبوں کو کھانا کھلاؤ، اور پھر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کیا کرو، اور راتوں کو اٹھ کر جب تم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دو سجدے دے دیتے ہو، دو رکعت نماز تہجد پڑھتے ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تم سے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل فرما دے گا۔ تو یہ کیا تھا کہ سارا کا سارا جب بندہ سچ بولتا ہے، سچائی اس کے اندر آ جاتی ہے، تو پھر اس کے بعد لوگ جب اس کو دیکھتے ہیں تو چہرے سے پہچان لیتے ہیں یہ سچا ہے، چہرے بول پڑتے ہیں کہ یہ کسی سچے کا ہی چہرہ ہو سکتا ہے۔ تو پھر دوستان محترم، اسی طرح سے جب ہم احادیث مبارکہ دیکھتے ہیں،
حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کرتے ہوئے تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں ضمانت دی ہے، گارنٹی دی ہے کبھی خسارہ نہ ہونے کی. فرمایا اربع اذا کن فیک فلا علیک ما فاتک من الدنیا، کہ جب تمہارے اندر چار چیزیں آ جائیں، تمہارا زندگی کے اندر بڑے سے بڑا نقصان بھی ہو جائے لیکن تمہیں اس چیز کی پرواہ نہیں ہوگی جب تک تمہارے اندر یہ چار چیزیں موجود ہیں. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ فرمایا صدق حدیث، سچ کہنا، سچ بولنا. جب تمہارے اندر یہ آ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد تمہیں دنیا کے کسی نقصان کی پرواہ نہیں ہوتی. دوسری چیز کیا ہے؟ حفظ امانت، امانت کی حفاظت کرنا. تیسری چیز کیا ہے؟ فرمایا عفت طعمت، کھانے اور پینے میں پاکیزگی اختیار کرنا، حلال کھانا. اور پھر چوتھی چیز کیا ہے؟ فرمایا حسن خلیقت، حسن اخلاق سے لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرنا. یہ چار چیزیں ہیں جو کسی بھی مسلمان کے لیے، کسی بھی کمیونٹی کے لیے جب اس کے اندر یہ چیز آ جاتی ہے تو پھر اس کے پاس کیا ہوتا ہے کہ دنیا کا کوئی بھی نقصان ہو اسے نقصان نہیں دے سکتا کیونکہ اس کے پاس یہ چار چیزیں موجود ہوتی ہیں. اور اسی طرح سے جب ہم باقی انبیاء علیہم السلام کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ہر نبی سچائی کے ساتھ آیا ہے، ہر نبی سچائی کے ساتھ آیا ہے، قرآن نے اس کی سچائی کو بیان کیا ہے. جب ابراہیم علیہ السلام کی باری آئی تو فرمایا وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا، اے حبیب ابراہیم علیہ السلام کا ذکر اپنی کتاب میں کیجئے، بے شک وہ سچے نبی تھے. اسی طرح سے فرمایا وذکر فی الکتاب ادریس انہ کان صدیقا نبیا، ادریس کا ذکر کیجئے، یہ بھی سچے تھے. جب بات کی حضرت یوسف علیہ السلام کی تو ذکر کیا، فرمایا یوسف ایوہ الصدیق، اے یوسف علیہ السلام، اے صدق مجسم، اے سراپا سچ بولنے والے. جب حضرت یوسف علیہ السلام کی سچائی کی گواہی دینے کی بات آئی تو جب زلیخا نے الزام لگایا کہ یہ میرے ساتھ معاذ اللہ بدکاری کر رہے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی سچائی کو لوگوں کے سامنے واضح کرنے کے لیے ایک بچے سے بھی گواہی دلوا دی. وہ بچہ ابھی نو مولود تھا، شیر خوار تھا، وہ بول اٹھتا ہے کہ اگر قمیض آگے سے پھٹی ہے تو پھر یوسف علیہ السلام جھوٹے ہیں، اگر قمیض پیچھے سے پھٹی ہے تو پھر یہ عورت جھوٹی ہے. جب چیک کیا جاتا ہے تو قمیض پیچھے سے پھٹی ہوتی ہے تو پھر گواہی سچ ثابت ہوتی ہے. کیوں؟ کہ یوسف علیہ السلام خود بھی سچے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو سچا ثابت کرنے کے لیے اس وقت معجزاتی طور پر بچے کو زبان دی جو بول نہیں سکتا تھا. وہ بچہ بول کے بتاتا ہے کہ یوسف علیہ السلام تو السلام سچے ہیں. تو پتہ یہ چلا ہے کہ جب بندہ ساری زندگی سچ بولتا ہے، سچائی کا ساتھ دیتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جب بندہ سچ بولتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ تعالیٰ کی نصرت بھی اس کے ساتھ آ جاتی ہے. اور دوستان محترم، ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچوں کے ساتھ رکھے اور سچوں کے ساتھ ہی ہمیں یہاں سے نکالے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ دعا فرمائی قرآن کریم کی سورہ بنی اسرائیل کے اندر، فرمایا وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ کلمات سکھائے کہ اے حبیب آپ یہ دعا کیجئے کہ جب میرا ادخلنی ہو تو پھر فرمایا کہ وہ بھی سچوں کے ساتھ ہو، اخرجنی ہو تو وہ بھی سچے کے ساتھ ہو، کہ میرا آنا بھی سچوں کے ساتھ ہو، میرا جانا بھی سچوں کے ساتھ ہو، اور میرے لیے بڑا واضح طور پر مددگار کوئی بنا دیا جائے. اور وہ مددگار تفاسیر اٹھا کر دیکھیے، مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم کے ذات اقدس ہے جو ہجرت میں بھی ساتھ اور پھر اس کے ساتھ جاتے بھی ساتھ ہیں اور آتے بھی ساتھ ہیں. یہ سارا کا سارا معاملہ اس ہمیں آیت کی تفسیر سے ملتا ہے کہ ہمارا اس دنیا سے جب خاتمہ ہو جا رہے ہوں تو پھر ہمارا جانا بھی سچائی کے ساتھ ہو، اور قیامت کے روز جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں تو ہمارا پیش ہونا بھی سچائی کے ساتھ ہو. تو یہ سچائی انسان کو کبھی بھی برباد نہیں ہونے دیتی. دوستان محترم، آخر میں جو لوگ سچ بولتے ہیں، سچے ہوتے ہیں، ان کی کچھ جزا بھی ہوگی. اس جزا کا ذکر کرتے ہیں، وہ جزا کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ان لوگوں کی جزا کو بیان کیا ہے جو لوگ سچ بولتے ہیں. فرمایا والذین آمنوا باللہ
وَرُسُلِهِ أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ تعالیٰ پر وَرُسُلِهِ اور اس کے رسولوں پر, أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ یہی سچے لوگ ہیں. یہی بولیے گا کون ہیں؟ سچے لوگ ہیں. وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں شہیدوں کے درجے پر فائز ہوں گے. جو سچ بولنے والے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے ہاں شہیدوں کے درجے پر فائز ہوں گے, اور ان کا اجر ان کا نور ہوگا, ان کا اجر ان کا نور ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ سچوں کو نور ملتا ہے. کیا ملتا ہے سچوں کو؟ سچوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ نور ہوتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ جہاں پر سچے ہوں گے وہاں پر نور ہوگا, اور جہاں پر نور ہوگا وہاں پر سچے ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سچے کون ہیں, سچ بولنے والے کون ہیں, اور نور والے کون ہیں. جب یہ سوال ذہن میں آتا ہے تو پھر امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ شعر یاد آتا ہے کہ یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. جب ہمیں گھرانے پر نظر ڈالتے ہیں تو پھر ہمیں سارے کے سارے سچے بھی نظر آتے ہیں اور نور والے بھی نظر آتے ہیں. وہ سچائی کون ہے؟ حضرت امام جعفر نام ہے, اور جب لقب دیکھتے ہیں تو صادق نظر آتا ہے, ہمیں صادق نظر آتا ہے. اور مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات اقدس کو دیکھتے ہیں, جب آپ کے القابات کی فہرست اٹھا کر دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں صدیق اکبر نظر آتا ہے, صدیق اکبر نظر آتا ہے. دوستان محترم, یہ جزا ہے ان لوگوں کی جو سچ بولنے والے ہیں اور جو سچے لوگوں کا ساتھ دینے والے ہوتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو سچائی کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے اور سچے ہونے والوں میں سے ہم سب کو اٹھائے. دوستان محترم, حضرت امام حسن علیہ السلام سے روایت ہے, حضرت ابو الحوار اسعدی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ حضرت امام حسن علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ آپ نے کیا اپنے نانا جان سے کوئی حدیث بیان کی ہے, کوئی حدیث یاد کی ہے؟ جو حدیث یاد ہے کیا آپ وہ ہمیں سنا سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں. سوال کرتے ہیں ما حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ قال الحسن قلت دع ما یریبک الى ما لا یریبک فان الصدق تمانینۃ وان الکذب ریبۃ. فرمایا کہ جو چیز تمہیں شک میں ڈال دے اس کو چھوڑ دو, اور جو تمہیں چیز شک میں نہ ڈالے اس کو اختیار کر لو. بے شک سچ جو ہے یہ سکون پہنچاتا ہے, اور جھوٹ جو ہے یہ بے چین کر دیتا ہے, بے چین کر دیتا ہے. دوستان محترم, آج اپنے گروہ بانوں پر ہمیں جھانکنے کی ضرورت ہے کہ ہم میں سے کتنے وہ لوگ ہیں جو پرسکون زندگی گزار رہے ہیں, اور کتنے وہ لوگ ہیں جو بے چین رہ کر زندگی گزار رہے ہیں. اگر بے چینی پائی جا رہی ہے تو پھر اس حدیث کے مطابق ہم نے سچ کو نہیں اپنایا, ہم نے کسی موقع پر جھوٹ کو اپنایا. ہم ابھی سچوں کا ساتھ دینے والوں میں سے نہیں ہوئے, ہمارے اندر وہ جرأت ابھی پیدا نہیں ہوئی کہ ہم سچ بول سکیں اور سچائی کا ساتھ دے سکیں. اگر ہم سچ بولنے والوں میں سے ہوتے تو ہماری زندگی کے اندر ہمیں سکون ملتا. کیوں؟ سچ ہمیشہ سکون پہنچاتا ہے. آپ نے کوئی غلطی کی ہے, ہمیشہ سچ بولیں. انسان ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بول جاتا ہے, اگر وہی آپ ایک دفعہ سچ بول دیں تو کبھی زندگی میں جھوٹ بولنا نہ پڑے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مالک کائنات ہمیشہ ہم سب کو حق اور سچ کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے, سچائی کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے, اور سچ کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. وما علیہ الا البلاغ.